बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर है जनाब, नए आर्मी चीफ के नाम के हवाले से। और वो जो कहते हैं कि नीयत साफ और मंजिल आसान, बिलाशुबा इमरान खान के मामले के अंदर ये कहावत कम से कम दर्जनों बार दुरुस्त साबित हो चुकी। इमरान खान अपने प्लान के अंदर कामयाब हो चुके। ये नया नाम जो आ रहा है आर्मी चीफ का, इसके बाद ये कहा जा सकता है और कि पीडीएम के सारे मंसूबे फारिग हो गए। और एक और अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट ये कि ज़राए का दावा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कि इमरान खान अब इस बात पर कन्विंस हो चुके हैं, ख़ास तौर पे पंजाब में हुकूमत हासिल कर लेने के बाद, कि अब अगले आइंदा इंतखाबात नए आर्मी चीफ की तैनाती के बाद होने चाहिए। ये मामला क्या है, किस तरह से आर्मी चीफ के नाम के साथ, नए आर्मी चीफ के नाम के साथ जुड़ा हुआ है, कुछ तारीखें आपके सामने रखना ज़रूरी है, सीनियरिटी लाइन आपके सामने रखना ज़रूरी है ताकि सारा मामला अच्छे तरीके से समझ आ सके। तो जनाब, मामला कुछ यूँ है कि 29 अगस्त अहम तरीन तारीख इसलिए है कि ये 29 नवंबर से ठीक 3 महीने पहले की तारीख बनती है, क्योंकि 29 नवंबर को मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट का दिन है। और अगर 29 अगस्त तक यह हुकूमत घर नहीं जाती तो फिर इंतखाबात नए आर्मी चीफ की तैनाती के बाद होंगे। इमरान खान जो जलसों का प्लान दे चुके हैं वो 10 सितंबर तक जा रहा है। गोया इमरान खान को कोई जल्दी नहीं है कि नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले इलेक्शन हो। अब एक और अहम तरीन तारीख सुन लीजिए, 29 अगस्त इस माह की IMF के साथ डील फाइनल होने जा रही है। ज़राए का यह दावा है, यह तारीख भी इंतहाई अहम है। सीनियरिटी लिस्ट के अंदर इस वक्त जो जर्नैल हैं, 27 सितंबर को उनमें से 6 जर्नैलों ने रिटायर हो जाना था। जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज़, जनरल सैयद आसिम मुनीर शाह, जनरल नदीम ज़की मंद, जनरल शाहीन मज़हर महमूद, जनरल सैयद मोहम्मद अदनान और जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ। लेकिन अस्करी ज़राए के मुताबिक क्योंकि सैयद आसिम मुनीर शाह ने अपनी तैनाती जब उनकी हुई थी लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पर, तो उसके 2 माह बाद उन्होंने चार्ज संभाला था, तो इस तरह से उनकी रिटायरमेंट अब 27 सितंबर नहीं बल्कि 27 नवंबर को होगी, यानी आर्मी चीफ की रिटायरमेंट से सिर्फ और सिर्फ 2 दिन कबल। इसलिए ये एक नया नाम जो है वो इस लिस्ट के अंदर आया है। और जब 27 सितंबर को सीनियरिटी लिस्ट देखी जाएगी इन 6 जर्नैलों की रिटायरमेंट के बाद, तो जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो सबसे टॉप होंगे। मामला कुछ यूँ है, ज़राए का यह दावा है कि शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ ने तमाम तर मामलात के ऊपर मुशावरत शुरू कर दी है। लंदन प्लान और दुबई प्लान का भी जिक्र किया जा रहा है और यह कहा जा रहा है कि इनिशिएटिव जो है वो हो चुका है, उठाया जा चुका है शहबाज शरीफ की जानिब से। मुशावरत जो है वो जारी है और सितंबर के आखिरी हफ्ते के अंदर नए आर्मी चीफ के हवाले से जो नाम है उसका ऐलान मुमकिना तौर पर हो सकता है 27 सितंबर को 6 जर्नैलों की रिटायरमेंट के 5 जर्नैलों की रिटायरमेंट के बाद। 27 सितंबर को जब जर्नैल रिटायर्ड होंगे तो उस वक्त जनरल आसिम मुनीर टॉप ऑफ द लिस्ट होंगे। दूसरे नंबर पर होंगे जनाब जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, तीसरे नंबर पर जनरल अजहर महमूद, चौथे नंबर पर जनरल नोमान महमूद, तीसरे नंबर पर जनरल अजहर अब्बास, चौथे नंबर पर जनरल नोमान महमूद, पांचवें नंबर पर जनरल फैज़ हमीद और छठे नंबर पर जनरल आमिर कोर कमांडर गुजरांवाला। और ज़राए का यह दावा है कि जनरल आमिर जो कि सीनियरिटी लिस्ट में छठे नंबर पर होंगे, उनका नाम भी नए आर्मी चीफ के हवाले से लिया जा रहा है और उनके नाम के ऊपर भी गौर हो रहा है। इसी दौरान जो है वो साबिक DGISI, उसके बाद फिर मौजूदा जो कोर कमांडर भावलपुर हैं जनरल फैज़ हमीद, उनकी एक अहम तरीन तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई, जिसने खलबली मचा दी और एक तरह से सारी बाजी जो है वो पलट कर रख दी। कि वो नाम लिए जा रहे थे नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से, वो तस्वीर थी फैज़ हमीद की कि जिसमें उनके हाथ में बल्ला है, इससे उनके हाथ में बैट है। अब ये वाज़ह, मैं इसको मज़ीद इस तरह से भी वाज़े कर दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान जो है वो बल्ला है और बैट है। लेकिन क्रिकेट चाहे कोई भी खेलता हो, कोई जर्नैल खेलता हो, कोर कमांडर खेलता हो या कोई और शख्स खेलता हो, सियासतदान खेलता हो, ज़ाहिर बात है क्रिकेट खेलते हुए उनके हाथ में बल्ला तो नज़र आएगा। लेकिन इस तस्वीर को एक मखसूस एंगल के साथ पोर्ट्रे किया गया, क्योंकि माजी में एक तस्वीर मौजूदा DGISI जनरल नदीम अंजुम की भी सामने आई थी, जिनमें उनके हाथ में गेंद थी और ये उनके हाथ में गेंद उस वक्त दिखाई गई जब चंद दिनों बाद इमरान खान की जो हुकूमत है उसको घर जाना पड़ा। और बाज़ लोग इन दोनों तस्वीरों को जोड़ कर भी
دکھاتے رہے کہ جنرل ندیم انجم کے ہاتھ میں گیند ہے اور جنرل فیض حمید کے ہاتھ میں بیٹ ہے اور اس سے اپنے مرضی کے مطلب جو ہے وہ نکالتے رہے۔ اب اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف پی ڈی ایم کی جانب سے جو پروپیگنڈا کیا گیا تھا وہ یہی تھا جو کہا گیا تھا وقت سے پہلے ہی کہ عمران خان جو ہیں وہ نئے آرمی چیف کے طور پر جنرل فیض حمید کو سامنے لانا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد بعض ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ مقتدر حلقوں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری اداروں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری کی جانب سے نواز شریف کو بھی ڈرایا گیا، پی ڈی ایم کی پوری قیادت کو ڈرایا گیا۔ اس حوالے سے خرم دستگیر ایک بیان بھی دے چکے ہیں کہ اگر فیض حمید آ جاتے ہیں اگلے آرمی چیف کے طور پر نومبر کے مہینے میں تو اس کے بعد پھر پی ڈی ایم مکمل طور پر تباہ، عمران خان کے تمام جو مخالف سیاستدان ہیں وہ مختلف کیسز میں اندر ہو جائیں گے، اور اگلے عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس میں عمران خان جو ہے وہ 2/3 اکثریت حاصل کر لیں گے۔ اب اسی کو دیکھتے ہوئے پی ڈی ایم نے یہ سارا منصوبہ ترتیب دیا، عمران خان کی حکومت کو گھر بھجوایا گیا جس میں بیرونی سازش تو تھی، کچھ اندرونی عناصر بھی ملوث تھے، لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ رب کا کرنا یہ ہوا، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ نیت صاف اور منزل آسان، تمام تر معاملات آہستہ آہستہ عمران خان کے حق میں ہوتے گئے۔ جتنی بڑی تعداد میں عوام سڑکوں پر عمران خان کے حق میں باہر نکلی وہ سارا معاملہ آپ کے سامنے ہے۔ اسی دوران پھر جو ہے وہ کور کمانڈر پشاور کو کور کمانڈر بھاولپور لگا دیا گیا جنرل فیض حمید کو، اس کے اوپر بھی بڑی بات ہوئی، آرمی چیف نے لندن کا دورہ بھی کیا اور پھر اس قسم کی خبریں بھی آنا شروع ہو گئیں جناب کہ نواز شریف جو ہے وہ وطن واپس آ رہے ہیں، اور انتخابات کے حوالے سے بھی ایک سینیریو کلیئر کرتا ہوا جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گیا۔ کچھ مقتدر حلقوں کی جانب سے عمران خان کو اس بات کی جو ہے وہ پیشکش کی گئی کہ اگر عمران خان نئے آرمی چیف کی تعیناتی تک معاملات کو ہولڈ رکھتے ہیں اور اس کے بعد اگر الیکشن کے اندر جانا چاہتے ہیں تو ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ اپنی مدت اگست کے مہینے تک پوری نہ کرے اور مارچ کے مہینے میں اگلے رمضان سے پہلے ملک میں انتخابات کرا دیے جائیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان کم سے کم نئے آرمی چیف کی تعیناتی تک جو ہے وہ اس معاملے کو ہولڈ کریں۔ اسی دوران ملک کے اندر پنجاب کے ضمنی انتخابات ہوئے، تمام تر سیاسی جماعتوں کو اپنی مقبولیت جانچنے کا موقع ملا، اور اس کے بعد حیران کن طور پر یہ بات سب کے سامنے آئی، تمام تر سرویز نے اس بات کا گویا اعلان کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف ہی اور عمران خان ہی بلا شبہ پاکستان کے سب سے مقبول ترین رہنما اور سب سے مقبول ترین سیاسی جماعت ہے، اور آئندہ انتخابات جب ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف ہی کامیابی حاصل کرے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے اندر دو رائے تھیں، ایک رائے یہ تھی کہ اگر نئے آرمی چیف کی تعیناتی یعنی 29 نومبر سے پہلے انتخابات کرا دیے جائیں تو پاکستان تحریک انصاف جو ماحول ہے عوام کے اندر اس کے بعد بآسانی جو ہے وہ الیکشن جیت سکتی ہے، لیکن ایک اور مضبوط رائے یہ تھی کہ ایسی صورت میں سادہ اکثریت تو حاصل کی جا سکتی ہے لیکن اس حکومت کو مزید ایکسپوز کیا جائے اور اسی حکومت کے ذریعے نئے آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے۔ اور یہ رائے ایک سینئر حلقے کی تحریک انصاف کے اندر کہ اگر نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد الیکشن ہوتے ہیں تو ایسی آنے والی صورت میں جو نئی قیادت ہوگی وہ خود کو زیادہ فاصلے پر رکھے گی سیاست سے، کیونکہ اگلے 3 سال انہوں نے گزارنے ہوں گے، انتخابات کے موقع کے اوپر وہ زیادہ نیوٹرل نظر آئیں گے اور ایسے موقع کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے جیتنے کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ یہ ایک رائے تھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر، عمران خان کی اپنی بھی یہ رائے تھی، اور خاص طور پہ پنجاب کی حکومت حاصل کر لینے کے بعد اب انہیں اتنی جلدی نہیں تھی انتخابات کی، اس لیے عمران خان اس بات پر کنونس ہو گئے کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد اگر الیکشن کی طرف جایا جائے اور یہ اس دوران تک یہ حکومت مزید ایکسپوز ہو جائے تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 2/3 اکثریت حاصل کر سکتی ہے۔ اب اس حوالے سے نون لیگ کی قیادت نے بھی جوا کھیلا، ان کا یہ خیال تھا کہ ملک کے معاشی معاملات وہ بہتر کر لیں گے، لیکن ابھی تک انہیں مکمل طور پر ناکامی کا سامنا ہے۔ ہاں، ان کا یہ خیال ہے کہ 29 اگست کو آئی ایم ایف سے ڈیل ملنے کے بعد شاید وہ اس صورتحال کو بہتر کر پائیں گے، لیکن تمام تر جو غیر جانبدار معاشی تجزیہ کار ہیں ان کا یہی دعویٰ ہے کہ اگلے 6 ماہ کے اندر کم سے کم نواز لیگ اس معیشت کے حالات کو بہتر بناتی ہوئی نظر جو ہے وہ نہیں آ رہی، مہنگائی کے بوجھ میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہوگا، اور ڈالر کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، پیٹرول کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، کسی قسم کا کوئی ریلیف موجودہ حکومت نہیں دے پائے گی۔ اور اس کے بعد عمران خان کی تحریک بھی چلنے جا رہی ہے، اور اس تحریک کے بعد جو کہ 10 ستمبر کو جب موسم تھوڑا بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، 15 ستمبر کے بعد آگے کی جانب جب تحریک یہ محرم الحرام کے بعد بڑھے گی، عمران خان اس دوران 9 حلقوں کے ضمنی انتخابات بھی جیتیں گے، عوامی مینڈیٹ عمران خان کے ہاتھ میں ہوگا تو زیادہ بہتر طریقے سے وہ حکومت پر دباؤ ڈال کر اگلے
یعنی ستمبر کے بعد اگلے 3 سے 4 ماہ میں الیکشن جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں، یعنی مارچ سے پہلے اور جنوری فروری کے مہینے میں بھی، اور یہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جو پاکستان تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت کی جانب جو ہے وہ لے جائے گی۔ اس طرح سے عمران خان اپنے منصوبوں میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پی ڈی ایم کے سارے منصوبے مکمل طور پر تباہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور عمران خان اس وقت ریلیکس ہیں، اور ایک طرح سے گویا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب بالکل شہباز شریف اور جو موجودہ پی ڈی ایم کی قیادت ہے وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کر لے، اور اسی دوران عمران خان اس بات پہ بھی کنونس ہیں کہ آئندہ انتخابات کے لیے وہ جو جدوجہد اور کوشش کریں گے، وہ ضروری نہیں کہ 29 نومبر کو نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے وہ انتخابات حاصل کرنے میں کامیاب ہوں۔ اگر انتخابات بعد بھی چلے جاتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف نسبتاً بہتر پوزیشن میں نظر آئے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد